बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, मेरे साथियों, मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, पूरा साल मैं इस जुमे रात का इंतज़ार करता हूँ। 20 रजब की दौलत वाली जुमे रात का वजीफ़ा, जिसको भी मैंने आज तक ये वजीफ़ा दिया, इसने वजीफ़ा पढ़ा, कामयाब हो गया। दौलत में पूरा साल वो बंदा खेलता है जो ये 20 रजब की जुमे रात का वजीफ़ा पढ़ता है। मैं खुद, मेरे भाइयों मेरी बहनों, आप लोग यकीन करें या ना करें, पूरा साल सिर्फ एक दिन का इंतज़ार करता हूँ। वो दिन होता है 20 रजब की जुमे रात का। जो इस जुमे रात को, इस वजीफ़े को जो आगे वीडियो में बताने लगा हूँ, पढ़ता है, सारी जिंदगी दौलत में खेलता है, सारी जिंदगी पैसों में खेलता है। अल्लाह पाक दौलत और रिज़्क इस बंदे के मुकद्दर में लिख देते हैं। ये दिन मेरे भाइयों, जिसने गवा दिया, ये अमल ना किया, सारी जिंदगी पछताएगा। पछताने से बेहतर है मेरे भाइयों, आज ये 1 मिनट का अमल करके अपनी जिंदगी को खुशियों से भर लो, अपने घर को दौलत से भर लो। ये वजीफा साथियों, भाइयों बहनों, बेशुमार लोग कर चुके हैं और शायद ही कहीं से आपको ये दौलत का नायाब वजीफा मिले। बहुत कम लोगों के पास ये वजीफा है, ये राज है। ये वजीफा जिसके हाथ लग गया, ये अमल जिसके हाथ लग गया, उस बंदे की गुर्बत हमेशा के लिए ख़त्म हो गई और उसके घर में दौलत बारिश की तरह पूरा साल बरसती रहती है। तकदीर के इंशाअल्लाह बंद दरवाजे वजीफ़ा पढ़ते ही खुल जाएंगे। आसान सा अमल है, बिल्कुल आधे से 1 मिनट के अंदर अंदर पूरा अमल आप लोग बड़े आराम से जुमेर रात वाले दिन 1 मिनट के अंदर अंदर ये दौलत वाला वजीफा करके अपने घर को दौलत से भर देंगे इंशाअल्लाह। भाइयों बहनों, इस दिन आप लोग पूरी दुनिया में कहीं भी मौजूद हैं, चाहे आप लोग पाकिस्तान से हो, इंडिया से हो, बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, दुबई, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया का कोई भी मुल्क, शहर, गांव, गली, मोहल्ला, जहां से मौजूद बैठकर आप लोग मेरी ये वीडियो देख रहे हो। साथियों, भाइयों बहनों, पहले तो ये वीडियो कंप्लीट देखना, इस अमल को पहले समझना। ये अमल आपकी जिंदगी में दौलत का तूफान ले आएगा। ये अमल तमाम मेरी बहनें और तमाम मेरे भाई जो कर्जों में, जिनका बाल बाल जकड़ा हुआ है, कर्जदारों ने अगर साथियों, भाइयों बहनों, जीना हराम किया हुआ है, कभी घरों के चक्कर लगाते हैं, कभी फ़ोन करते हैं, जलील करते हैं आपको, मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वजीफ़ा आज जुमेरात के दिन, जिस दिन ये वीडियो अपलोड होगी, चाहो तो किसी वक्त की नमाज के बाद पढ़ लेना और चाहो तो चलते फिरते किसी भी वक्त इस वजीफे को पढ़ना और मांग लेना अल्लाह पाक से जो आपकी हाजत हो, मुराद हो। मेरा बस चले तो मैं आपको आपके घर पे आकर जबरदस्ती ये अमल कराऊं। ये ऐसा अमल है मेरे भाइयों मेरी बहनों, आप लोग व्हाट्सएप पर पूरा साल मैसेजेस करते हो, हमें अमल बताएं, वजीफा बताएं। आज आपके लिए ऐसा नायाब वजीफा लेकर आया हूँ कि जिस वजीफे को हजारों लोग, आज के दिन का लाखों लोग, जिनको ये अमल पता है, 20 रजब की जुमे रात का बेसब्री से पूरा साल इंतजार करते हैं। और जिनको इस अमल का पता है, वो तो बुध को पूरी रात जाकर इस दौलत वाली जुमे रात का बेसब्री से इंतजार करते हैं कि कब जुमेरात आए और जल्दी से हम ये अमल कर लें और अपनी जिंदगियों में कामयाबियां हासिल कर लें, अपनी जिंदगी में अपनी हाजतों को पूरा कर लें, अपने नसीब को बदल लें, अपनी किस्मत के बंद दरवाजों को खोल लें। ये मौका साथियों, भाइयों बहनों, फिर ना मिलेगा। अगर ये मौका गवा दिया, ना पढ़ सके, पढ़ना चाहो तो आपकी मर्जी है, नहीं पढ़ना चाहते, अगर आपको यकीन नहीं तो आपकी अपनी मर्जी है। कोई मैं आपको जबरदस्ती नहीं कर सकता, कोई किसी को जबरदस्ती नहीं कर सकता। अमल करें ना करें आपकी मर्जी। बताना मेरा फर्ज है, समझाना मेरा फर्ज है। जो बहन भाई अमल करना चाहें, अपनी हाजतों को, मुरादों को, अपनी ख्वाहिशों को, अपने नसीब को बदलना चाहें, दौलत का तूफान वजीफा पढ़ते ही अपनी आंखों से देखना चाहें, तो ये वजीफा चलते फिरते पढ़कर दौलत को अपने घर में बारिश की तरह बरसते हुए देख सकते हैं। ये वजीफा आप लोग जुमे रात वाले दिन घर में हो, दुकान में हो, दफ्तर में हो, कोई जगह की पाबंदी नहीं। इस अमल को चाहे तो आधी मिनट का ये पूरा अमल है, चाहो तो जुमेरात वाले दिन सिर्फ एक बार पढ़ लो, सिर्फ एक जुमेरात। ये हर जुमेरात का वजीफा नहीं है, सिर्फ 20 रजब की जुमेरात का ये अमल है। याद रखिएगा, इस जुमेरात को आप लोग इस अमल को, आधे मिनट का अमल, एक मरतबा जब करने के लिए बैठेंगे तो 1 आधा मिनट लगेगा पूरा अमल को करने में। इसी अमल को आप लोग आज ही के दिन रिपीट भी कर सकते हैं, दोबारा कर लें, 3 बार पढ़ लें, हो सकता है
فرسٹ ٹائم جب پڑھیں، کیونکہ سال میں ایک مرتبہ ہی ایک دن آتا ہے، تو ایک بار پڑھیں گے تو ہو سکتا ہے آپ کہیں کہ پتہ نہیں میں نے کوئی غلطی نہ کر دی ہو، کوئی کمی پیشی نہ رہ گئی ہو، تو اس لیے آپ لوگ 2-3 مرتبہ اس عمل کو رپیٹ بھی چاہے تو کر سکتے ہیں۔ عمل کی اجازت کے لیے تمام میری بہنیں اور تمام میرے پریشان بھائی کمنٹس میں اپنا نام ضرور لکھیے گا۔ اس عمل کی اجازت کے لیے آپ کو فوراً سے اجازت مل جائے گی، میرا رپلائی آ سکے نہ آ سکے آپ کو اجازت مل جائے گی۔ ہو سکے ساتھیوں بھائیوں بہنوں تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا ہماری حوصلہ افزائی کے لیے۔ جمعرات والے دن سکون سے یہ آزمودہ عمل پڑھنے کے لیے بیٹھ جائیے گا۔ یہ عمل پڑھنے میں بے حد آسان ہے۔ فرسٹ نمبر پر آسان وظیفہ، سیکنڈ پر مختصر وظیفہ ہے، تیسرے نمبر پر آزمودہ وظیفہ ہے۔ آزمودہ سے مراد کے لاکھوں لوگ اپنی زندگی میں 20 رجب کی جمعرات کا وظیفہ پڑھ کر کروڑ پتی بن چکے ہیں، کروڑوں میں لوگ کھیل چکے ہیں۔ اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد اپنی بڑی سے بڑی حاجتوں کو وظیفہ پڑھتے ہی پورا کروا چکے ہیں۔ آپ کی چاہے کوئی بھی حاجت ہو، کوئی بھی آپ کی پریشانی ہو، مصیبت ہو، قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہو، بال بال قرضوں میں جکڑا ہوا ہے، آج موقع ہے ساتھیوں بھائیوں بہنوں، یہ دن پھر نہ ملے گا۔ جس کو میری بات پہ یقین نہ آئے، میری بات پہ یقین نہ کریں آپ لوگ اس عمل کو پڑھیں اور غائبی طریقے سے معجزات اپنی آنکھوں سے دیکھیں، غائبی طریقے سے اپنی زندگیوں میں دولت کو آتے ہوئے خود دیکھیے گا، خود اپنی آنکھوں سے دولت کو آتے ہوئے دیکھیے گا، پھر میری باتوں پہ یقین کیجیے گا۔ آج اگر میرے بھائیوں میری بہنوں آپ کو لوگ دھتکار رہے ہیں، آج آپ کی غریبی کا اگر مذاق بنایا جا رہا ہے، آج اگر لوگ آپ کو تانے دیتے ہیں، آپ کا مذاق بناتے ہیں، کوئی آپ کو اپنے پاس بٹھانے تک کو تیار نہیں، لوگ دھتکارتے ہیں، ذلیل کرتے ہیں، آپ کو اگنور کرتے ہیں، آپ کو کوئی اہمیت نہیں دیتے، یہاں تک کہ آپ کے گھر والے تک آپ کو منہ نہیں لگاتے، تو یہ وظیفہ آج پڑھ لینا میرے بھائیوں میری بہنوں۔ قسمت آپ کی ایک دن میں بدلے گی۔ آپ کی جیب اگر دولت سے پھٹ نہ جائے نا تو پھر آ کے مجھے کہنا، آپ کی خالی جیب دولت سے فل بھر جائے گی، اتنی دولت آپ کے پاس آئے گی، الماری بھر جائے گی، گھر بھر جائے گا، دکان میں پڑیں گے تو دکان بھر جائے گی۔ ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ آج ہی کے دن اگر آپ لوگ اپنے گھر میں بھی ایک بار یہ عمل کر لیں اور ایک مرتبہ اپنے کاروباری جگہ پر بھی یہ عمل کر سکتے ہیں، آج ہی کے دن ایک ہی دن میں آپ لوگ عمل کر سکتے ہیں، چاہے جتنی مرضی جگہوں پہ کریں۔ تو سب سے پہلے اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے ساتھیوں دوستوں بھائیوں بہنوں آدھے منٹ کا وقت نکال کر سکون سے بیٹھ جائیے، اطمینان سے تسلی سے ایک مرتبہ درود پاک پڑھیے گا، کوئی سا بھی، چاہے گھر میں ہو چاہے دفتر میں ہو کہیں بھی ہو، جگہ کی کوئی پابندی نہیں، ٹائم کی کوئی پابندی نہیں، چاہے صبح ہو شام ہو رات ہو، ایک مرتبہ کے عمل کا بتا رہا ہوں۔ جب ایک مرتبہ کرنے بیٹھیں گے آدھا منٹ نکال لیں، پہلے سے آدھا پونا منٹ سکون سے بیٹھ جائیں، چاہے کہیں بھی ہوں، ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، کوئی سا بھی درود ابراہیمی یاد ہو وہ پڑھ لیں، یا آپ لوگ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں جو بھی آپ کو درود پاک یاد ہو آپ لوگ وہ والا درود پاک پڑھ لیں۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد سب سے پہلے نمبر پر آسان سا وظیفہ، آپ کو تمام وظائف یوں تو اتنے آسان ہیں، تمام کے تمام وظائف، کوئی بھی وظیفہ بالکل مشکل نہیں ہے، تمام وظائف بالکل آسان سے ہیں۔ پہلے نمبر پر فرسٹ نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے یہ آپ لوگ سمجھ لیں کون سا پڑھنا ہے۔ پہلے نمبر پر جیسے ہی ساتھیوں دوستوں بھائیوں بہنوں آپ نے درود پاک پڑھ لیا، درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد اگر آپ کے پاس تسبیح موجود ہو اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیں، اور فرسٹ نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، پہلے نمبر پر ایک وظیفہ پڑھنا ہے، دوسرے نمبر پر ایک وظیفہ پڑھنا ہے، اور تیسرے نمبر پر ایک وظیفہ پڑھیں۔ تینوں وظائف بہت آسان سے وظائف، بالکل آسان، کے جن بھائیوں کو ایک لفظ بھی پڑھنا نہیں آتا وہ بھی اس عمل کو پڑھ لیں۔ ایک مرتبہ میرے ساتھ ویڈیو دیکھتے دیکھتے عمل کر لیں 20 رجب جمعرات والے دن، اور ایک مرتبہ آپ لوگ ویڈیو دیکھنے کے فوراً بعد چاہیں تو فوراً بات کر لیں، یا چاہیں تو ویڈیو دیکھنے کے کچھ دیر بعد کر لیں اگر کوئی مجبوری ہو تو۔ سب سے پہلے درود پاک پڑھ لیں تو فرسٹ نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، پہلے نمبر پر آپ کو کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ یہ وظیفہ ہے میرے بھائیوں یا سلام یا اللہ۔ تو پہلے نمبر پر آپ کو دو اسم دو وظائف ملا کے پڑھنے ہیں، بالکل بھاگیے گا مت، ڈر کے کہ کوئی بہت آپ کو مشکل وظیفہ نہیں بتا دیا کہ آپ لوگ گھبرا جائیں۔ دنیا کا سب سے آسان وظیفہ، آسان عمل آج آپ کو بتانے لگا ہوں، تو بالکل آپ کو ٹینشن نہیں لینی، اور یہ ایسا عمل ہے ساتھیوں دوستوں کہ آپ لوگ یہاں وظیفہ پڑھیں گے، آپ نے یہ عمل ختم کیا اور آپ لوگ اپنی زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں دیکھنا، اپنی زندگی میں پیسہ ہی پیسہ دیکھنا، انشاءاللہ ایسے ایسے رزق کے اسباب بنیں گے کہ ساری زندگی اپنے بھائی کو جھولیاں اٹھا اٹھا کر دعائیں دو گے۔
एक मरतबा आपने दुरूद पाक पढ़ लिया, जुमेरात वाले दिन सुकून से इत्मीनान से बैठ कर जहाँ कहीं मौजूद हो 1 मिनट का आधे मिनट का वक्त निकाल लें इस अमल के लिए। किसी से इस दौरान आपको थोड़ी सी भी बातचीत नहीं करनी जब तक के अमल करें। पूरी तवज्जो पूरे दिल से अल्लाह पाक की ज़ात पे भरोसा करते हुए एक मरतबा कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ ले, दुरूद इब्राहिमी याद हो वो पढ़ ले, या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, या आपको जो दुरूद पाक याद हो एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ के ये अमल शुरू कर लें। दुरूद पाक पढ़ने के फौरन बाद पहले नंबर पर वजीफा आपको पढ़ना है, अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ लें, अगर मौजूद हो, तस्बीह ना हो तो सीधे हाथ पे ये वजीफा पढ़ना शुरू कर दें। पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है साथियों भाइयों बहनों, या सलामू या अल्लाह, दो इसम मिला के पढ़ेंगे तो एक शुमार होगा। एक बार मैंने पढ़ लिया, दोबारा पढ़ लीजिए, या सलामू या अल्लाह, 2 बार हो गया, तीसरी बार पढ़ लें, या सलामू या अल्लाह, चौथी बार पढ़ लें, या सलामू या अल्लाह, 5वीं बार पढ़ लें, या सलामू या अल्लाह, पढ़ते रहें, या सलामू या अल्लाह, या सलामू या अल्लाह, या सलामू या अल्लाह। इस वजीफे को आपको पहले नंबर पर पढ़ना है और कितनी मरतबा पढ़ना है? 9 मरतबा, यानी कि 9 टाइम। दोनों वज़ाइफ को मिला के पढ़ेंगे तो एक शुमार होगा। या सलामू या अल्लाह 1 हो गया, या सलामू या अल्लाह 2 हो गया। इस तरह आपको ये वजीफा 9 मरतबा यानी 9 टाइम पढ़ना है। 9 मरतबा जब आप लोग पहला वजीफा पढ़ लें, अब चलते हैं दूसरे वजीफे की जानब। दूसरा वजीफा साथियों भाइयों बहनों कौन सा है ये समझ लें। दूसरे नंबर पर जो वजीफा आपको फौरन ये पूरा अमल आधे मिनट का जो भी है ये एक ही वक्त में एक ही जगह पे बैठ के जुम्मे रात वाले दिन आपको ये पूरा अमल पढ़ना है। आपने जैसे ही पहला वजीफा पढ़ लिया दोस्तों बुजुर्गों भाइयों बहनों, अब चलते हैं दूसरे वजीफे की जानब। ये दूसरा वजीफा कौन सा है, ये दूसरा वजीफा किस तरह पढ़ना है ये आप लोग अच्छी तरह से समझ लें। दूसरे नंबर पर आपको बड़े आसान से कलमात पढ़ने हैं। ये कलमात पढ़ने में बेहद आसान है। सेकंड नंबर पर जुम्मे रात वाले दिन के इस अमल में इन कलमात को आपको शामिल करना है। सेकंड नंबर पर जो कलमात आपको पढ़ने हैं साथियों भाइयों बहनों वो है ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। एक बार पढ़ लिया मैंने, दोबारा सुन लीजिए, ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। 2 बार पढ़ लिया, अब तीसरी बार भी सुन लीजिए, ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। इन कलमात को आपको सिर्फ 3 मरतबा पढ़ना है। पहले नंबर पर आपने दुरूद पाक सबसे पहले पढ़ लिया, वो तो दुरूद पाक आपको लाजमी पढ़ना है पहले नंबर पर। अब जो वजीफा पढ़ा दुरूद पाक पढ़ने के फौरन बाद या सलामू या अल्लाह का मिलाकर 9 मरतबा। इसके बाद आपने सेकंड नंबर पर जो कलमात मैंने आपको पढ़ के बताए, ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम, इनको सिर्फ 3 मरतबा पढ़ना है। मैंने कम या ज्यादा मरतबा पढ़ा हो आपको इसको नहीं देखना, आपको सिर्फ 3 मरतबा पढ़ना है इन कलमात को। ये कलमात भी आपने पढ़ लिए, अब क्या पढ़ना है आखिर में एंड में इसको समझ लें, ये सबसे अहम बात है। आखिर में एंड में आप लोग क्या पढ़ेंगे, जल्दी से अपने हाथों में तस्बीह पकड़ लें, बिल्कुल जल्दी से। अगर ना हो तस्बीह कोई बात नहीं, सीधे हाथ पे ये वजीफा आखिरी जो आपको पढ़ के बताने लगा हूँ ये वजीफा सीधे हाथ पे पढ़ लें, जुबानी काउंट कर लें। ये पूरा अमल जब आप लोग साथियों भाइयों बहनों जब जुम्मे रात वाले दिन मेरे बताए हुए तरीके पे पढ़ने लगेंगे तो आधे मिनट से ऊपर नहीं लगेगा। मैं आपको एक एक बात समझा के बता के आपके जहन में बैठा रहा हूँ, इसलिए तफसीली वीडियो बन रही है, इसमें वक्त लग रहा है। लेकिन जब इस अमल को आप लोग करने लगेंगे पढ़ने लगेंगे तो बामुश्किल आपका आधा मिनट नहीं लगेगा। अब तीसरे नंबर पर और आखिरी नंबर पर जो वजीफा आपको पढ़ना है फौरन इस वजीफे को पढ़ना शुरू कर दें। पहले ये समझ लें इस वजीफे को कितनी बार पढ़ना है, कितनी तरतीब में पढ़ना है, और इस वजीफे को पढ़ने के बाद एंड तक वीडियो देखिएगा, पूरा अमल समझिएगा कि आखिर में एंड में आपको तीसरा और आखिरी वजीफा साथियों भाइयों बहनों बड़ा कमाल का है, बड़ा मुजर्रब वजीफा है, बल्कि मैं कहता हूँ कि ये दौलत का बादशाह वजीफा है। तस्बीह के दानों पे पढ़ लें, सीधे हाथ पे पढ़ लें साथियों भाइयों बहनों। ये वजीफा है या अल्लाहु या गनीयु, एक बार पढ़ें, फिर दूसरी बार पढ़ लें या अल्लाहु या गनीयु, तीसरी बार पढ़ लें या अल्लाहु या गनीयु,
پڑھتے رہیں، یا اللہ یا غنی، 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 یا اللہ یا غنی۔ اس وظیفے کو جمعرات والے خاص عمل کے اندر 20 رجب جمعرات کے اس عمل کے اندر سب سے آخر میں تیسرے نمبر پہ پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو ساتھیوں بھائیوں بہنوں 21 مرتبہ یعنی 21 ٹائم اچھی طرح کاؤنٹ کر کے پڑھنا ہے، نہ ہی ایک کم ہو نہ ہی زیادہ ہو۔ جب 21 مرتبہ اس وظیفے کو پڑھ لیں تو اب کیا کرنا ہے یہ آپ لوگ سمجھ لیں۔ فوراً ایک مرتبہ آپ کو سورہ کوثر پڑھ لینی ہے، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اور میرے بھائیوں اس کے بعد آپ کو ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھنے کے بعد آپ کو فوراً سے درود پاک پڑھ لینا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ تو اسی وقت آپ لوگ سب سے پہلے اپنے دونوں ہاتھوں پہ دم کر کے اپنے چہرے پہ اپنے ہاتھوں کو پھیر لیں۔ آپ لوگ جیسے ہی اپنے ہاتھوں کو پھیر لیں، اپنے چہرے پہ دم کرنے کے بعد اسی وقت ہاتھ اٹھا کے اللہ پاک سے جتنی حاجتیں ہوں، جتنی پریشانیاں ہوں، جتنی بیماریاں ہوں، جتنے مسائل ہوں، ان سب کے لیے اللہ پاک سے خوب دعا مانگیے گا۔ انشاءاللہ میرے بھائیوں میری بہنوں معجزات منٹوں اور سیکنڈوں میں اپنے سامنے دیکھیے گا۔ اس عمل کو لازمی کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ میرے بھائیوں اور بہنوں میں اللہ پاک سے دعا مانگتا ہوں، آپ نے آمین ضرور کہتے جانا ہے۔ میرے مولا ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، میرے مولا ہماری حاجتوں کو پورا کر دے۔ میرے مولا جو بھی میرے بہن بھائی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں یہ سال 2024 کا سب کے لیے خوشیوں کا سال بنا دے، سب کی خالی جھولیوں کو خوشیوں سے بھر دے، سب کی مالی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ میرے مولا ہمیں غیب سے رزق اور دولت عطا کر دے، میرے مولا ہمارے رزق میں برکت عطا فرما دے۔ میرے پیارے اللہ پاک ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دے۔ میرے مولا ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا دے۔ میرے اللہ میری غریبی کو امیری میں بدل دے۔ میرے اللہ ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا۔ میرے مولا ہمیں قرضوں سے نجات عطا فرما دے۔ میرے مولا ہمیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما دے۔ میرے مولا جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما دے۔ میرے مولا ہماری خطاؤں کو معاف کر دے۔ میرے مولا جہاں جہاں مسلمانوں پہ ظلم و ستم ہو رہا ہے وہاں پر اپنی غائبی مدد فرما دے۔ میرے بھائیوں میری بہنوں آپ لوگ آمین ضرور کہہ دیجیے گا۔ آخر میں تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں تاکہ جو ایک سلسلہ ہے ہمارا جو قافلہ ہے اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔ اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں، اپنے اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں جن سے لاکھوں نہیں کروڑوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ انشاءاللہ آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے، بس سچی نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اللہ پاک کی ذات پہ بھروسہ کرتے ہوئے اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھ لیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ اور محترم ناظرین کرام اپنے رزق میں برکت وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھا کریں، کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے اور بے شک وہ دور فرماتا ہے تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔